عليك والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. قابل ذی وقار علماء کرام، شرکائے جلوس، آج کا دن بڑا دن ہے، ارفع دن ہے، اعلیٰ دن ہے، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اجر و ثواب کا دن ہے. اللہ تعالیٰ نے جتنے دنوں کو فضیلت عطا کی ہے، اسی دن کے طفیل اللہ تعالیٰ نے تمام دنوں کو فضیلتیں اور برکتیں عطا کی ہیں. اور یہ دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کا دن، بلندی کا دن، روشنی کا دن، تاریکیوں کو ختم کرنے کا دن، رحمت بانٹنے کا دن، سکون کا دن، چین کا دن، عدل و انصاف کا دن، اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی پہچان کا دن. تو اتنی برکتیں اور فضیلتوں کی حامل یہ دن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے حبیب علیہ السلام کے طفیل عطا کیا ہے. اللہ تعالیٰ فی لیلۃ القدر، کہ بے شک ہم نے قرآن کریم کو شب قدر میں نازل کیا، اور وہ رات کتنی اہمیت کی حامل ہے. فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، اس رات کی عبادت، چند منٹوں کی عبادت جو ہے وہ ہزار مہینوں کی عبادت سے زیادہ ہے. تو آپ خود اندازہ کریں کہ جس دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی ہے، یعنی آج کا دن کتنی فضیلت اور بزرگی اور عظمت ہے. اور اس دن خوشی منا